अपना गम सोच समझ कर बांटें। इस दुनिया में हमदर्द कम और सरदर्द ज्यादा हैं। जब भी कोई दिल दुखाए तो उसे सिर्फ इस वजह से दिल से माफ कर दो कि मेरा रब भी मुझे रोज़े महशर में इसी तरह माफ फरमाएगा। औरत कितनी खूबसूरत है ये उसकी सूरत तय नहीं करती, ये उसकी जिंदगी में शामिल होने वाले मर्द की पसंद और ख्वाहिश तय करती है। मैंने गुलाब चेहरा औरतों को रुलते और आम शक्ल व सूरत वाली को राज करते देखा है। हक बात की पहली निशानी ये है कि इसकी हमेशा मुखालिफत होती है। जिसकी कोई मुखालिफत नहीं वो कतई हक नहीं। अगर कुछ अलग करना है तो भीड़ से हटकर चलो। भीड़ हिम्मत तो देती है पर शनाख्त छीन लेती है। लोग बद्दुआ से डरते हैं पर अपने आमाल से नहीं। जब घरेलू फैसले करने के लिए बाहर के बंदे की जरूरत पड़ जाए तो समझ लें कि आपका खानदान तबाह हो चुका है। अगर सजदा न होता तो हम उन तमाम दुखों में घिरकर मर जाते जिन्हें हम अल्लाह के सिवा किसी से नहीं कह सकते। जिंदा शख्स की कद्र करें। जिंदा शख्स के चेहरे पर एक मुस्कुराहट लाना उसकी कब्र पर फूल रखने से बेहतर है। वक्त गुजर जाने के बाद अगर कोई कद्र करे तो उसे कद्र नहीं अफसोस कहते हैं। रिश्ते तब मजबूत होते हैं जब आपके माली हालात मजबूत हों। तालीम याफ्ता तो हर कोई हो जाता है पर शऊर याफ्ता कोई कोई बनता है। मजबूत तो वो लोग हैं जो रोने के बाद अपने आप को खुद समझाएं, अल्लाह है ना, सब ठीक हो जाएगा। अगर तुम्हारे रिस्क में से दूसरों की ज़रूरियात पूरी हो रही है तो तुम खुशकिस्मत हो कि तुम्हारा रब तुम्हारा रिस्क पाक कर रहा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर दिन सुबह दो फरिश्ते उतरते हैं। उनमें से एक दुआ करते हुए कहता है, ए अल्लाह, खर्च करने वाले को बेहतर बदल अता फरमा। और दूसरा इल्तिजा करता है, ए अल्लाह, जो खर्च ना करे उसका माल तल्फ फरमा दे। बाबा जी फरमाते हैं कि इंसान की फितरत होती है वो किसी भी चीज़ की दो मर्तबा कद्र करता है, मिलने से पहले, दूसरा खोने के बाद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नतियों की कुल 120 सफ़े होंगी, उनमें से 80 सफ़े सिर्फ मेरी उम्मत की होंगी। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारा अपने मुसलमान भाई के दिल में खुशी दाखिल करना मगफिरत को वाजिब करने वाले अमल में से है। इंसान को बोलना सीखने में 2 साल लगते हैं, लेकिन कौन सा लफ्ज कहाँ बोलना है ये सीखने में पूरी जिंदगी गुजर जाती है। जमाने का शिकवा ना करो बल्कि खुद को बदलो, क्योंकि पाँव को गंदगी से बचाने का तरीका जूता पहनना है, ना कि सारे शहर में कालीन बिछाना। औरत का तो दुनिया का पहला रूप ही रहमत है। बेटी बनकर सब खानदान के दिलों पर राज करती है। बहन बनकर भाई की सच्ची और मुखलिस दोस्त और माँ का बाजू बन जाती है। जब बीवी होती है तो एक पुख्ता और हमेशा साथ निभाने वाली, हर सुख दुख की साथी बन जाती है। और जब माँ बनती है तो अल्लाह ताला उसका रुतबा इतना बुलंद कर देता है कि जन्नत उठाकर उसके कदमों में डाल देता है। माँ जैसा खूबसूरत और पायदार रिश्ता दुनिया में और कोई नहीं। जिंदगी की सबसे बड़ी दौलत रुपया पैसा नहीं होता, बल्कि सबसे बड़ी दौलत वो मुखलिस दोस्त, मोहब्बत और इज्जत है जो लोग आपको सच्चे दिल से देते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जब मैं किसी मोमिन बंदे की महबूब चीज़ इस दुनिया से उठा लेता हूँ, फिर वो सवाब की नीयत से सब्र करे तो उसका बदला जन्नत ही है। मुकद्दर जिनके आला और नेक बख्त होते हैं, जिंदगी में उन्हीं के इम्तिहान सख्त होते हैं। ए अल्लाह, हमें मांगने का सलीका नहीं आता, फिर भी हर रोज हाथ फैलाए इस यकीन के साथ तुझसे मांगते हैं कि तेरे सिवा हमारी दुआओं को कबूल करने वाला कोई नहीं। ए मालिक, हमारी टूटी फूटी दुआओं को न देख, हमारा तुझ पे जो यकीन कामिल है उसको देख और हमारी हाजतों को पूरा कर। अच्छे लफ्ज़ तख्लीक करने के साथ अच्छे रवैये भी तख्लीक करने चाहिए। लफ्ज़ किताबों में ज़िंदा रहते हैं, रवैये दिलों में ज़िंदा रहते हैं।
یا اللہ، ہم پناہ مانگتے ہیں زمین و آسمانی آفتوں سے، پریشانیوں اور بیماریوں سے، ناگہانی موت سے، اور ہم سوال کرتے ہیں خوشگوار زندگی کا، اچھی موت کا، اور ایسی واپسی کا جو ذلت و رسوائی سے خالی ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کا جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو آگے بیان کر دے۔ جو شخص پابندی سے استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے۔ وہ لمحات بہت قیمتی ہوتے ہیں جب آپ خالق کے دو جہاں کے سامنے سر جھکائیں، اس کی بڑائی بیان کریں۔ اللہ آپ کو سجدوں کی سچی لذت عطا فرمائے، آپ کی ہر دعا قبول فرمائے اور دین و دنیا میں سرخرو کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے تم پر ماں کی نافرمانی حرام قرار دی ہے اور والدین کے حقوق نہ دینا اور ناحق ان سے مطالبات کرنا بھی حرام قرار دیا۔ انسانیت کی کتاب کا پہلا حرف احساس اور رحم دلی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو دنیا چاہتا ہے وہ آخرت خراب کر لیتا ہے، اور جو آخرت چاہتا ہے وہ اپنی دنیا خراب کر لیتا ہے۔ اس لیے جو چیز باقی رہنے والی ہے اس کو فنا ہونے والی چیز پر ترجیح دو۔ میاں بیوی کا رشتہ دنیا کا واحد رشتہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی کہا ہے، اور کسی رشتے کو اللہ نے اپنی نشانی نہیں کہا، کیونکہ یہی رشتہ معاشرے کی بنیاد ہے۔ اللہ پاک تمام میاں بیوی میں حقیقی محبت پیدا فرمائے اور شیاطین کے شر سے محفوظ رکھے۔ یہ اسلام نہیں، ہندوانہ کلچر ہے۔ نئی گاڑی پر کالا کپڑا یا پرانا جوتا لٹکانا، نئے مکان پر دو مٹی کے برتن رکھنا، کالی بلی راستے میں آ جائے تو نحوست سمجھنا، یہ سمجھنا کہ آسمانی بجلی بڑے بچے پر گرتی ہے، بہو گھر آئے تو دروازے پر تیل یا رزق کے لیے چاول گرانا، بچوں کو نظر بد سے بچانے کے لیے کالا ٹیکا لگانا، میت پر کالے یا سفید کپڑے پہننا، ہاتھوں میں منت کے رنگین دھاگے یا تعویذ باندھنا۔ خدا تو رزق دیتا ہے کیڑوں کو پتھر میں، تو کیوں پریشان ہے ہیرے موتی کے چکر میں؟ ارجا آسمان میں یا لگا گوتا سمندر میں، تجھے اتنا ہی ملے گا جتنا لکھا ہے تیرے مقدر میں۔ بے حیائی سے دل سخت ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حیا ایمان کا حصہ ہے اور ایمان جنت میں پہنچاتا ہے، جبکہ بے حیائی و بد کلامی سنگ دلی ہے اور سنگ دلی جہنم میں پہنچاتی ہے۔ ایمان اللہ پر ہو، خاوند محنتی ہو اور بیوی نیک اور ساتھ دینے والی ہو تو سائیکل پر شروع ہونے والا سفر کاروں اور بنگلوں پر ہی رکتا ہے۔ بازاروں میں آج چہروں کی خود بنائی ہے، غزہ داری کے نام پر کس قدر بے حیائی ہے۔ اپنے سر پر تو ہوتی نہیں چادر، زینب کی چادر پر رونے چلی آئی ہے۔ تعلیم جس کے اندر داخل ہوتی ہے وہ سادگی اختیار کرتے ہیں، اور جس کے اوپر سے گزر جاتی ہے وہ ماڈرن بن جاتا ہے۔ پیار، حق، شریعت اور تہذیب ایک تصویر میں۔ ایک دور تھا جب امیر لوگ پیسوں کی طاقت سے غریب کی بیٹی کو نچواتے تھے۔ آج انہی کی بیٹیاں ٹک ٹاک پر ناچ کر اپنے باپ دادا کا قرض اتار رہی ہیں۔ عورت کا پردہ کرنا شہید کے خون سے افضل ہے۔ بہلول سے کسی نے پوچھا کہ قبرستان میں کیوں بیٹھے ہو؟ بہلول نے جواب میں کہا، میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوں جن کی طرف سے مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچتی، الزام نہیں لگاتے، حسد نہیں کرتے، جھوٹ نہیں بولتے، تانا نہیں دیتے، خیانت نہیں کرتے، اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جب میں یہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہوں تو پیٹھ پیچھے میری غیبت نہیں کرتے۔ حضرت علی سے کسی نے پوچھا، میں بہت کوشش کرتا ہوں کہ صبح نماز پڑھوں پر اٹھا نہیں جاتا۔ حضرت علی نے ارشاد فرمایا کہ یہ نیند کی وجہ نہیں ہے، بلکہ تم جو سارے دن میں گناہ کرتے ہو وہ تمہاری گردن میں توق، ہاتھوں میں ہتکڑی اور پاؤں میں بیڑیاں بن کر تمہیں اٹھنے نہیں دیتا۔ جب دل بہت تھک جائے اور جو آپ محسوس کر رہے ہیں وہ چاہ کر بھی کسی دوسرے کو سمجھانے سے عاجز ہو جائیں تو خاموش ہو جایا کریں اور اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو کر بتایا کریں کہ یا اللہ، بہت تھک گئی ہوں۔ اکثر خاموشی بہتر ہے،
اس سوچ کے ساتھ کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں سمجھتا اس کیفیت کو جو بیان نہیں کی جا سکتی،